अस्सलाम वालेकुम, मैं हुसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। आपको अडयाला जेल के बाहर का मैं मंजर दिखा रहा हूँ। आज अलीमा खान, उज़मा खान, नूरीन खान न्याजी इमरान खान से मुलाकात के लिए पहुंची, लेकिन दो बहनों को जाने दिया गया है, अलीमा खान को रोक लिया गया है। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNS भी यहाँ पहुंचे हैं, कारकुनान भी यहाँ पहुंचे हैं। सो आप ये देख सकते हैं, आज ये अडयाला जेल के बाहर का ये मंजर है। और अगर मैं आपको दिखाऊं, यहाँ अलीमा खान मौजूद हैं, सलमान अकरम राजा मौजूद हैं, नईम हैदर पंजोता मौजूद हैं, अफजाल अजीम पहाड़ मौजूद हैं, इसके अलावा वकला मौजूद हैं। सो ये मंजर है जिस टाइम अडयाला जेल के बाहर का। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान भी पहुंचे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNS भी हैं, मीडिया के हज़रात भी हैं। इसके अलावा आज इमरान खान की दो जो बहनें हैं वो मुलाकात के लिए गई हैं। उनकी मुलाकात होती है नहीं होती, मुलाकात में क्या बातें होती हैं, ये आपको बताया जाएगा। सो आप ये देख सकते हैं, ये सूरत हाल है जी इस टाइम अडयाला जेल के बाहर की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान भी हैं, MNS भी हैं। इसके अलावा आप ये देख सकते हैं, यहाँ अलीमा खान मौजूद हैं, इसके अलावा सलमान अकरम राजा भी मौजूद हैं, तहरीक इंसाफ के MNS भी मौजूद हैं। सो ये सूरत हाल आप देख सकते हैं, ये सूरत हाल है जिस टाइम अडयाला जेल के बाहर की। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक कसीर तादाद में जो लोग हैं वो यहाँ पहुँचे हुए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNS भी हैं, कारकुनान भी हैं। ये सूरत हाल है जिस टाइम आप देख सकते हैं, तहरीक इंसाफ के कारकुनान यहाँ पहुँचे हुए हैं। कारकुनान से बात करेंगे, पूछेंगे कि वो क्या कहते हैं, वो आज जिस तरह रोका गया उस हवाले से क्या कहते हैं। सो आइए, ये आप देख सकते हैं जी, ये सूरत हाल है जिस टाइम यहाँ अडयाला जेल के बाहर की ये सूरत हाल है। तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं वो एक कसीर तादाद में जो हैं वो यहाँ पहुँचे हुए हैं। ये आप देख सकते हैं जी, अलीमा खान यहाँ पर मौजूद हैं। इसके अलावा तहरीक इंसाफ के एक कसीर तादाद में आज जो कारकुनान हैं वो यहाँ पर पहुँचे हुए हैं। ये सूरत हाल है जिस टाइम अडयाला जेल के बाहर की। और आज अडयाला जेल के बाहर एक रश लगा हुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNS जो हैं वो यहाँ पर पहुँचे हुए हैं। छोटे छोटे बच्चे भी आए हैं, देखें जी, फैमिलीज भी यहाँ पहुँची हैं। ये एक फैमिली है जो हमेशा से पहुँचती है, इनकी दो बेटियाँ यहाँ पर मौजूद हैं। इसके अलावा आप ये देख सकते हैं जी, लाहौर से आए हैं। राना साहब, कैसे हैं आप? भाई अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। फैमिली के साथ आप लास्ट टाइम भी पहुंचे थे, पूरी फैमिली लेके आज फिर यहाँ मौजूद हैं, क्या कहेंगे आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, हमने तो आना है। साहब ज़ाहिर है कि जब तक खान साहब रिलीज़ नहीं होते तो इंशाअल्लाह ताला हमेशा आते रहेंगे। तो हमारी दुआ है कि अल्लाह करे जल्दी खान साहब हमारे में हो और अल्लाह करे कि उनकी रिहाई हो जाए, बस हमारी यही दुआ है। मैं इनके मुतालिक अगर आपको बता दूं, ये वही इंसान है, जब खान साहब पेशी के लिए आते थे तो एक फार्चूनर होती थी जिस पे दो झंडे होते थे, एक पाकिस्तान का, एक तहरीक इंसाफ का। तो आज फिर ये अडयाला के बाहर मौजूद है। हालांकि आप देख सकते हैं यहाँ पुलिस की नफरी है और बच्चों के साथ आए हैं। जी जी, फैमिली पूरी है ये माशाल्लाह। फैमिली पूरी है ये माशाल्लाह। सो आप ये देख सकते हैं जी, ये सूरत हाल है इस टाइम यहाँ अडयाला जेल के बाहर की सूरत हाल है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक कसीर तादाद में जो कारकुनान हैं वो यहाँ पर पहुँचे हुए हैं। फैमिलीज भी यहाँ हैं। आइए फैमिली से भी बात करते हैं। जी आप ये देख सकते हैं जी, सलमान अकरम राजा साहब भी अभी यहाँ पर पहुँचे हैं। आज एक मरतबा फिर जिस तरह अलीमा खान को रोका गया, सलमान अकरम राजा को भी आज मुलाकात से रोक लिया गया था। तो अभी सलमान अकरम राजा मौजूद हैं, यहाँ मलिक आमिर डोगर मौजूद हैं, यूसुफ खान MNA, इसके अलावा तहरीक इंसाफ के काफ़ी MNS यहाँ मौजूद हैं, नईम हैदर पंजोता भी यहाँ पहुँचे हैं। सो ये अडयाला जेल के बाहर के ये मनाज़र हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के काफ़ी कारकुनान, काफ़ी MNS जो हैं वो यहाँ पर पहुँचे हुए हैं। ये सूरत हाल है जिस टाइम यहाँ अडयाला जेल के बाहर की। आप देख सकते हैं यहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स भी मौजूद हैं, MNS भी मौजूद हैं। और अभी जो नईम हैदर पंजोता साहब हैं वो यहाँ पर पहुँचे। ये सलमान अकरम राजा साहब भी मौजूद हैं। इसके अलावा बाकी जो वकला हैं वो भी यहाँ पर मौजूद हैं। तहरीक इंसाफ के
کافی MNAs جو ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں. سو اس طرح ڈفرینٹ کارکنان بھی جو ہیں وہ یہاں اس ٹائم اڈیالہ جیل کے باہر موجود ہیں. سردار طیب کیا کہیں گے؟ آج ایک مرتبہ پھر روکا گیا سلمان اکرم راجہ کو، علیمہ خان کو، اور ابھی یہ خبر ہے کہ ان کی جو باقی 2 بہنیں ہیں انہیں ملاقات کی اجازت دے دی گئی ہے. کیا کہیں گے؟ دیکھیں اس میں بڑی سمپل سی بات ہے کہ کسی بھی قیدی کا یہ بنیادی حق ہوتا ہے کہ اس کے فیملی ممبرز اس سے ملاقات کریں، اور فیملی ممبرز کا یہ بنیادی حق ہے کہ وہ کسی بھی قیدی سے ملیں. اور یہ قیدی جو قیدی نمبر 804 ہے، اس سے ملاقات ان کے خاندان کی اس لیے ضروری ہے کہ اس سے پوری پاکستان کی امیدیں، پوری امت مسلمہ کی امیدیں، اس سے ملاقات جب تک علیمہ آپا کی ان کے خاندان کے لوگوں کی نہیں ہوگی. عمران خان صاحب ایک اتنے عرصے سے آپ نے ان کو قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے، ان کا کوئی خیر خیریت کا نہیں پتہ. تو ہم کیونکہ پاکستان کی زیادہ تر قوم ان کے خاندان کی بات پر یقین کرتی ہے، تو اس لیے خاندان کے باتوں کی وجہ سے ان کو روکا گیا کہ وہ باہر آ کے پورا سچ بیان کریں گے. تو ہم بار بار اسی لیے یہاں پہ اڈیالہ جیل کے باہر بھی اور عمران خان کی بہنوں کے ساتھ بھی آگے کھڑے ہو کر یہی بات کرتے ہیں کہ ان کی بہنوں کو فی الفور ملایا جائے کہ ہمارا قائد اندر کیا چاہتا ہے، کیا بات کرنا چاہتا ہے، اپنی قوم کو کیا پیغام دینا چاہتا ہے، وہ ہمیں بالکل یہاں پہ ویسے ہی ملے. بہت شکریہ جی. سو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جی، یہ مناظر ہیں اس ٹائم یہاں پاکستان تحریک انصاف کے کچھ ورکرز پہنچے ہوئے. جی السلام علیکم. کیا کہیں گے آپ؟ ایک مرتبہ پھر آج علیمہ خان کو روکا گیا ہے اور سلمان اکرم راجہ کی بھی ملاقات کی اجازت نہیں ملی، تو آپ دیکھ رہے ہیں یہاں موجود ہیں. کیا کہیں گے؟ اصل میں یہ جو گورنمنٹ ہے، میں تو سمجھتا ہوں کہ ان کی عقل کے اوپر ماتم ہی کیا جا سکتا ہے کہ اگر آپ کو ایک بہن کی ملاقات اس کے بھائی سے 15 منٹ کی کروا دیں گے تو کون سی اتنی قیامت آ جانی ہے. یا اگر قیدی جو ہے، پوری دنیا میں قیدیوں کے لیے ایک رول بنائے گئے ہیں، پرزنرز رولز ہیں، اگر وہ اپنی فیملی سے ملاقات نہیں کر سکتے تو وہ کس سے کریں گے؟ اور علیمہ خان جو ہے وہ عمران خان کی بہن ہے، اور پوری فیملی میں سے اگر آپ کسی ایک بندے کو سیگریگیٹ کر کے نکال دیں کہ یہ ملاقات نہیں کر سکتی اور باقی بہنیں آ کے کر لیں، تو اس کا کیا قصور ہے؟ کیا وہ عمران خان کی بہن نہیں ہے؟ کیا وہ شوکت خانم کی بیٹی نہیں ہے؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت موجودہ حکومت جو ہے وہ جسٹ اپنی نالائکی کو، اور آپ کہہ لیں کہ ایک مذاق بنایا ہوا ہے ان لوگوں نے کہ آپ صبح کی اگر ایک خاتون بیٹھی ہوئی اپنے بھائی سے ملاقات کرنے کے لیے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کی عقل کے اوپر ماتم ہی کیا جا سکتا ہے. عقل کے اوپر ماتم کیا جا سکتا ہے. سو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں جی، یہاں موجود ہیں سلمان اکرم راجہ اور باقی. صاحب کی لیڈرشپ ہو گیا. میں نے دیکھیے عدالت پہ ہم نے کوئی حملہ تو نہیں کرنا نا، ہم عدالت میں ایک درخواست لے کے جائیں گے، وکلا ہوں گے جو عدالت. سر حملہ کرنے آپ تو ادھر بھی نہیں آتے. ہم کہیں بھی حملہ نہیں کرنے آتے، ہم عدالت میں جائیں گے جیسے عدالت میں جایا جاتا ہے. تو ہم عدالت کے سامنے اپنا مقدمہ رکھیں گے، ہائی کورٹ ہو پھر سپریم کورٹ ہو. قوم دیکھ رہی ہے جی، اگر اس ملک میں واقعی قانون نہیں ہے تو پھر یہ PTI کا مسئلہ نہیں ہے، یہ پوری قوم کا مسئلہ ہے. کل آپ کی عزتیں، آپ کی چادر، آپ کی چار دیواری، سب کا یہ مسئلہ ہے. یہ کوئی PTI کے لیے مخصوص نہیں ہے یہ معاملہ. جس ملک سے قانون ختم ہو جائے، عدالت ختم ہو جائے، عدالت خاموش ہو جائے تو پھر سب کے لیے خاموش ہوتی ہے. قانون سب کے لیے ختم ہوتا ہے. وہ کوئی سلمان راجہ یا عامر ڈوگر کے لیے نہیں ختم ہوگا، وہ آپ کے لیے، سب کے لیے ختم ہو جائے گا، اور ہو چکا ہے. اس لیے پوری قوم کو اب فیصلہ کرنا ہے. یہ سیاسی معاملہ نہیں ہے، یہ بنیادی اقدار کا معاملہ ہے، ہمارے وجود کا معاملہ ہے. ہم کسی قبرستان میں جی رہے ہیں یا ایک آزاد ملک میں جی رہے ہیں. ہم کہتے ہیں 1947 میں ہم آزاد ہوئے. کیا آپ آزاد محسوس کر رہے ہیں اپنے آپ کو؟ کیا آپ کے دلوں میں خوف ہے؟ یا آپ سمجھتے ہیں آپ کے حقوق ہیں بطور انسان؟ اس ملک میں کوئی نظم ہے، کوئی آئین ہے؟ مجھے تو نہیں نظر آ رہا. سر آج آپ کے MNAs بھی یہاں پہ آئے ہوئے ہیں، اور کیا آپ کو لگتا ہے ان کے پریشر کی وجہ سے جو ہے وہ ایک 2 بہنوں کو جو ہے وہ ملاقات کی اجازت ملی؟ ہمیں نہیں پتا انہیں بھی اجازت ملی ہے یا نہیں ملی، ہم انتظار کریں گے. پریشر مجھے نہیں پتا ہے یا نہیں ہے. پریشر اس پہ ہوتا ہے جس کے دل میں کچھ ڈر ہو، خوف خدا ہو، جس کا ضمیر زندہ ہو. دیکھیں ہم کوئی ڈنڈے لے کے تو یہاں نہیں نا آئے، نہتے بیٹھے ہوئے ہیں. تو ہمارا تو پریشر اخلاقی پریشر ہی ہو سکتا ہے نا. اخلاقی پریشر وہی محسوس کرے گا جس کا ضمیر زندہ ہے. سر آپ نے کہا عدالتوں میں جائیں گے، عدالتوں میں آپ کو اجازت مل بھی گئی بار بار، لیکن اس کے باوجود اس کے اوپر عمل نہیں کیا گیا، آپ کو ملاقات کی اجازت نہیں دی گئی. آپ نہیں سمجھتے کہ کوئی نئی حکمت عملی اپنانی چاہیے؟ دیکھیے وہ حکمت عملی قوم اپنائے گی. اسی لیے عرض کر رہا ہوں کہ یہ سیاسی معاملہ نہیں ہے. ایک لمحہ آتا ہے جب پوری قوم کو احساس ہو جاتا ہے کہ وہ اب ایک محکوم قوم بن چکی ہے، پھر بات سیاست سے آگے بڑھ جاتی ہے. تب ایک نئی انگڑائی، ایک نئی تاریخ رقم ہوتی ہے. تو یہ آئے گا یہ لمحہ. اتنی دیر یہ ظلم نہیں چل سکتا. ہم یہاں اسی لیے بیٹھے ہیں
اسی لیے ہر ہفتے آ کر ہم یہاں بیٹھتے ہیں, ہم بات کرتے ہیں کہ ہم قوم سے مخاطب ہیں, ہم ضمیر کو جھنجھوڑ رہے ہیں جو قابض ہیں اقتدار پہ, اور جو پوری قوم ہے جو اس وقت تماش بین ہے, جو دیکھ رہی ہے, جو بیچارگی کے احساس میں مبتلا ہے. کوئی قوم بیچاری نہیں ہوتی, عوام میں بے پناہ طاقت ہے, عوام کی طاقت کو ہم آواز دے رہے ہیں.